الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا کبریائی بڑائی اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ حج کی جو آیت کریمہ تلاوت کی گئی، اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے قربانی کی مشروعیت کے حوالے سے یہ بات بتائی ہے کہ قربانی وہ عبادت ہے جس کا حکم پچھلی تمام شریعتوں میں رہا ہے. یہ صرف امت محمدیہ کے لیے خاص نہیں ہے بلکہ جتنی بھی امتیں گزری ہیں سب کے اندر اس کا حکم تھا. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، کہ ہم نے ہر امت میں قربانی مقرر کی تاکہ وہ ان جانوروں کو اللہ کے نام پر ذبح کرے جو اللہ رب العالمین نے انہیں عطا کیے ہیں. فَإِلَاهُكُمْ إِلَاهُ وَاحِد، یہ قربانی کس چیز کا سبق دیتی ہے، کس چیز کا درس دیتی ہے؟ کہا یہ توحید کا درس دیتی ہے، اس لیے فوراً کہا فَإِلَاهُكُمْ إِلَاهُ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُ، کہ لوگوں تمہارا معبود صرف ایک ہی معبود ہے، تم اسی کے اطاعت گزار بن جاؤ. وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ، اور یہ قربانی عاجزی اور انکساری کا بھی درس دیتی ہے، اس لیے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو انسان اللہ کے سامنے اللہ کے روبرو عاجزی اور ان کے سارے اختیار کرے وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ، آپ ان کو خوشخبری سنا دیں. قربانی کی کتاب و سنت میں بڑی اہمیت آئی ہے، آپ جانتے ہیں یہ وہ عبادت ہے جسے اللہ رب العالمین نے کلام پاک میں نماز جیسی اہم عبادت کے ساتھ جوڑا. اللہ کا فرمان ہوا انا اعطینا کل کوثر فصل لربک وانحر، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو خیر کثیر تمام بھلائیاں اور حوض کوثر عطا کیا ہے، فصل لربک وانحر، چنانچہ آپ اپنے رب کے لیے ہی نماز پڑھیے اور صرف اپنے رب کے لیے قربانی کیجیے.
اور دوسرے مقام پر فرمایا قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے میری نماز, نسکی میری قربانی, میرا مرنا, میرا جینا سب اللہ رب العالمین. تو قربانی کو ان دونوں آیتوں میں اللہ رب العالمین نے نماز کے ساتھ جوڑا, اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین کی نظر میں اور قانون شریعت میں قربانی کی کتنی اہمیت ہے. حضرات, قربانی کے احکام و مسائل آپ پڑھتے بھی ہیں, سنتے بھی ہیں, جانتے بھی ہیں, اور بطور تذکیر اور آپ کی یاد دہانی کے لیے اس موقع پہ ہر سال بیان کیا جاتا ہے. جب تک زندگی رہے گی سنتے رہیں گے, جب تک دنیا قائم ہے بیان ہوتا رہے گا. قربانی یہ سنت موکدہ ہے جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید الاضحیٰ کے مناسبت سے ہر سال قربانی کیا کرتے تھے. آپ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے صحابہ کرام بھی کیا کرتے تھے, اور جو انسان اس سے غفلت برتے, لاپرواہی کرے, کاہلی کرے, سستی کرے, اس کو پھٹکار لگاتے ہوئے, اس کی توبیخ کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من کان له سعد ولم یضحی فلا یقربن مصلانا, کہ جو جان بوجھ کر گنجائش ہونے کے باوجود, طاقت ہونے کے باوجود, وسعت ہونے کے باوجود جو جان بوجھ کر قربانی نہ کرے اس کو چاہیے فلا یقربن مصلانا کہ وہ نماز میں حاضر نہ ہو, عیدگاہ میں حاضر نہ ہو. یہ ڈانٹ اور پھٹکار لگائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو جو جان بوجھ کر قربانی نہیں کرتے. بلکہ شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے اہل علم نے تو یہاں تک لکھ دیا کہ اگر فی الحال گنجائش نہیں ہے, ابھی آپ کے جیب میں پیسے نہیں ہیں, لیکن پورا اور پکا یقین ہے کہ پیسے ہفتے دس دن میں آ جائیں گے, مہینے میں آ جائیں گے, تو ایسی صورت میں کہتے ہیں کہ وہ قرض لے کر ہی صحیح لیکن قربانی ضرور کرے. یاد رہے قربانی کا یہ جانور ہمارے اور آپ کے جذبہ طاعت و بندگی کا مظہر ہوتا ہے. قربانی کا جانور ہم ذبح کر کے اس کے گلے پر چھری چلا کر اللہ رب العالمین سے خاموش زبانی یہ اقرار کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین جس طرح تیرے حکم پر میں نے آج اس جانور کے گلے پر چھری چلا دی, اے اللہ اسی طرح تیرے ہر حکم کو, تیرے ہر حکم پر اپنی خواہش کو قربان کرنے کے لیے تیار ہوں, اپنی تمام پسند کو, اپنی تمام آرزو اور تمناؤں کو قربان کرنے کے لیے تیار ہوں اگر تیرا حکم ہو جائے. قربانی کے تعلق سے شریعت اسلامیہ نے ہمیں چند باتوں کا حکم دیا ہے, کچھ شرائط, کچھ آداب بتلائے ہیں جن کا پاس و لحاظ رکھنا بے حد ضروری ہے. اگر اس میں غفلت کی جائے تو بہت ممکن ہے کہ قربانی ہماری رائے گاہ ہو جائے. قربانی کی قبولیت کے لیے جو سب سے پہلی چیز اور ضروری چیز ہے وہ یہ کہ ہماری قربانی سنت نبوی کے مطابق ہونی چاہیے, اس کے اندر ریا اور دکھاوا مقصود نہ ہو, بلکہ اس کے اندر اخلاص للہیت ضروری ہے, ورنہ قربانی نہیں ہو. اللہ رب العالمین نے فرمایا لن ینال لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم, میرے بندے قربانی کا جانور سب تیرے لیے, گوشت کھا سارے فائدے تو اٹھا, مجھے کچھ نہیں چاہیے, تیرا گوشت نہیں چاہیے, خون نہیں چاہیے, کچھ نہیں چاہیے, بس تیرے جسم میں گوشت کا لوتھرا ہے جس کو دل کہا جاتا ہے, ذرا اس کو سنبھال کر رکھنا, اس کی کیفیت بگڑنے نہ پائے. کیونکہ دنیا کے لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ قربانی کا جانور کس رنگ کا تھا, کتنی قیمت کا تھا, کتنا تھا, لیکن اللہ رب العالمین کے دیکھنے کی نظر کچھ اور ہے. وہ ہمارے دل کو دیکھتا ہے کہ بندے کا دل کیسا تھا اور دل کیسا ہے. اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا اخلص دینک یکفیک القلیل من العمل, کہ اپنے اندر اخلاص پیدا کر لو, للہیت پیدا کر لو, تھوڑا سا عمل بھی تمہارے لیے کافی. اخلاص ہے, تھوڑا سا عمل بھی آپ کے لیے کافی ہے. کیونکہ عمل, اخلاص,
للہیت کسی بھی نیت کسی بھی عمل کو بڑھا دیتی ہے اور یہ نیت کسی بھی عمل کو چھوٹا کر دیتی ہے. مثال کے طور پر ہمارے سامنے کوئی مسکین آدمی آیا, لاچار اور مجبور آدمی آیا, ہمارے جیب میں صرف 5 روپیہ تھا, میں نے یا آپ نے دیکھا کہ بیچارہ معذور ہے, اس کو اس کی مدد کرنی چاہیے, دینا چاہیے, آپ نے 5 روپیہ جیب سے نکالے اس کو دے دیے, دل میں یہ سوچ کر کہ اگر اور ہوتا تو میں اور دیتا, اللہ کی نظر میں قابل قبول ہے. لیکن وہی مسکین ایک ایسے آدمی کے پاس جائے جس کا جیب پیسوں سے بھرا ہوا ہے, وہ جیب سے 500 کا نوٹ نکال کر دیتا ہے لیکن وہیں رکھ کر 10 سناتا ہے, احسان دکھلاتا ہے, احسان جتلاتا ہے, لوگوں سے بیان کرتا ہے, اس کو رسوا کرتا ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ 500 کے مقابلے میں وہ 5 روپیہ اللہ کی نظر میں مقبول ہے. یہ 500 رائے گا ہے کیوں؟ آپ نے اس کی بے عزتی کر دی, آپ نے اپنے عمل سے اخلاص کا ثبوت نہیں دیا. تو ہر عمل میں ضروری ہے کہ ہمارے اندر اخلاص ہونا چاہیے. اسی طرح قربانی کا جانور جب ہم خریدنے جائیں تو اس بات کا خاص دھیان رکھیں کہ جانور ذرا موٹا ہو, تازہ ہو, فربا ہو, صحت مند ہو, توانا ہو. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے تعلق سے آتا ہے, وہ کہتے ہیں کنا نسمن الاضحیہ بالمدینہ, کہ ہم مدینہ کے اندر قربانی سے بہت پہلے جانور لے آیا کرتے تھے, اس کو کھلا کر پلا کر خوب موٹا تازہ کر دیا کرتے تھے. وکان المسلمون یسمنون, اور ہر مسلمان کا یہ حال تھا کہ وہ قربانی سے پہلے ہی جانور لا کر کے اپنے گھر میں اس کو پالتے تھے, پوستے تھے, کھلا پلا کر اس کو موٹا فربا کر اس کے بعد قربانی پیش کرتے. لیکن چونکہ یہ شہر ہے تو یہاں یہ سب ذرا مشکل کام ہے. اس میں بھی بڑی دھاندلی ہو رہی ہے, اللہ کا خوف ہی نہیں ہے لوگوں کے دلوں میں. قربانی کے جانور کو موٹا کرنے کے لیے تاکہ زیادہ قیمت میں یہ بکے, بیچنے والے کیا کیا استعمال کرتے ہیں, کیا کیا کرتے ہیں, آپ اور ہماری نظروں کے سامنے سنتے بھی ہیں, دیکھتے بھی ہیں, اس کو کھلا کر کیا کھلایا جاتا ہے, کیا پلایا جاتا ہے, اتنا موٹا کر دیا جاتا ہے کہ 10 کا مال 50 میں بکے. اور اس کو دیکھ کر جو جانکار نہیں ہوتے ہیں خرید کر لے آتے ہیں, اب بیچارہ خرید کر لایا, مارکیٹ سے باہر نکلا, اب وہاں سے بکرے نے پیشاب کرنا شروع کر دیا, گھر تک پیشاب کرتا, اب وہاں تو اتنا ڈبل تھا, یہاں آ کے آدھا ہو گیا. خوف نہیں ہے لوگوں کے دلوں میں, پھر کہتے ہیں کہ ہم پر عذاب آ رہا ہے جی, ہم پریشان ہو رہے ہیں جی. ارے دیکھو تو صحیح, اللہ کی راہ میں قربان ہونے والا جانور ہے, اس میں تم دھوکہ دھری کر رہے ہو, اس میں تم دھاندلی کر رہے ہو, یہ قیمت حرام ہے, یہ کمائی تمہاری حرام ہے, اللہ سے ڈرنا چاہیے. تو جانور خریدنے سے پہلے ذرا دیکھیں کہ تندرست ہے, موٹا ہے, فربا ہے, یہ ذبح کیجیے. اسی طرح شریعت نے یہ بھی تعلیم دی ہے کہ خریدنے سے پہلے ہم ذرا اس کے عیب کو غور سے دیکھ لیں, عیب تو نہیں ہے. یعنی اگر کوئی ایسا عیب جس کی وجہ سے قربانی ہماری بیکار ہو جائے, ابو داؤد شریف کی روایت ہے, عبید بن فیروز رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور ان سے میں نے سوال کیا کہ قربانی میں کون کون سے جانور نہیں کر سکتے ہیں. براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جو سوال آپ مجھ سے کر رہے ہیں یہی سوال میں نے اللہ کے رسول سے کیا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 انگلیوں سے اشارہ کیا, براء بن عازب نے بھی 4 انگلیوں سے اشارہ کیا. نبی کا احترام, نبی کی محبت صحابہ کرام کے دل میں کتنی تھی. براء بن عازب اشارہ کرنے کے بعد کہتے ہیں لیکن میرے یہ ہاتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتے. اللہ کے رسول نے ایسا اشارہ کیا تھا, میں بھی اشارہ کر رہا ہوں لیکن میرا یہ ہاتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں بالکل ہیچ ہے, کمتر ہے, کوئی ایسی ہے. کہتا ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا 40 لا تجوز فی الاضاحی,
قربانی کے اندر چار قسم کے جانور جائز نہیں ہیں. کون کون سے؟ العوراء بین عوروہا، کانا، جس کا کانا پن بالکل ظاہر ہو، واضح ہو. والمریض بین مرضوہا، بیمار، جس کی بیماری بالکل واضح ہو. والعرجا بین عرجوہا، لنگڑا، جس کا لنگڑا پن بالکل واضح ہو. والکثیرۃ التی لا تنقی، اور وہ دبلا پتلا، لاغر، کمزور، بالکل گودا نہیں ہے، گوشت نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسا جانور بھی قربانی میں جائز نہیں ہے. اس کے علاوہ بھی کچھ ایسے عیوب ہیں جو منع ہیں. علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ابو داؤد کی روایت ہے، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے کہا کرتے تھے کہ جانور کی آنکھ اور اس کے کان کو غور سے دیکھ لیا کرو. اندھا تو نہیں ہے، بھینگا تو نہیں ہے، کانا تو نہیں ہے، اور یہ معلوم کرنا بہت آسان ہے جانور اندھا ہے کہ نہیں. آپ اس کی آنکھ کے پاس ہاتھ لے جائیے، اگر وہ صحیح ہوگا پلک جھپکے گا، اگر صحیح نہیں ہوگا تو پلک نہیں جھپکے گا، معلوم ہو جائے گا یہ اندھا ہے. تو کہا کہ اس کی آنکھوں کو اور اس کے کان کو دیکھ لو، کان چیرا ہوا تو نہیں ہے، کان کٹا ہوا تو نہیں ہے، کان میں کوئی گول سوراخ تو نہیں ہے، اس کی سینگ کٹی ہوئی تو نہیں ہے، اس کی دوم کٹی ہوئی تو نہیں ہے، اس کے تھن کٹے ہوئے تو نہیں ہے. یہاں اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ بکری کی بھی قربانی کر سکتے ہیں، لیکن ہمارے یہاں بکری لوگ عیب سمجھتے ہیں. بکری بھی قربانی کی جا سکتی ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا اس کے تھن کو دیکھ لو، اس میں کوئی عیب تو نہیں ہے. تو یہ عیب قربانی کے جانور کو خریدتے ہوئے ہمیں بغور دیکھنا چاہیے. اسی کے ساتھ یہ بھی دیکھنا ہے کہ جانور مسنہ ہے کہ نہیں. مسنہ دتا ہوا، جس کے دودھ کے دانت گر گئے ہوں اور دو نئے دانت نکل گئے ہوں، اس کو مسنہ کہا جاتا ہے. مسلم شریف کی حدیث، اللہ کے رسول نے فرمایا لا تذبحوا الا مسنہ الا ان يعصر عليكم فتذبحوا جزعۃ من الضعن، کہ تم دو دتا ہوا جانور ہی ذبح کرو، الا یہ کہ اگر نہیں مل رہا ہے، مشکل ہے، دتا ہوا جانور نہیں مل رہا ہے، تو ایسی صورت میں اگر کسی کے پاس بھیڑ یا دمبا کا، ایک سال کا بھیڑ یا دمبا ہے، تو وہ اس کی بھی قربانی کر سکتا ہے جائز. قربانی کا جانور آپ نے خریدا، صحیح سالم تھا، گھر لے کر آئے، اب وہ عیبدار ہو گیا، اس کے اندر کوئی عیب نکل آیا. اگر اللہ رب العالمین نے آپ کو وسعت دی ہے، جیب میں ہے پیسے، تبدیل کر لیجئے، بہت اچھی بات ہے. اگر نہیں ہے تو اسی کی قربانی کر دیے جائز. قربانی کا جانور آپ نے خریدا، جانور گم ہو گیا، تلاش کرنے کے باوجود نہیں ملا، اب جس کے پاس ہے وہ بیچارہ لے آیا. قربانی کے جانور بھی چوری ہو رہے ہیں، منڈیوں سے جانور غائب ہو رہے ہیں. ایک انسان جانور خرید کے لا رہا ہے، بیچارہ کتنی محنت کا پیسہ جمع کیا اور جا کر کے 10,000 میں 15,000 میں جانور لایا، رسی بڑی تھی، آگے آگے چل رہا ہے، پیچھے بکرا، بیچ سے رسی کاٹ رہا، غائب. یہ ہے ہم مسلمانوں کے حال، اور کہتے ہیں کہ ہم پہ عذاب آ رہا ہے. تم پہ عذاب نہیں تو کیا اللہ کی رحمت آئے گی؟ اپنے عمل تو ذرا دیکھ لو، ایسے عمل رہیں گے پستے رہو گے، مرتے رہو گے، کٹتے رہو گے، دبتے رہو گے، کوئی پرسان حال نہیں ہو. اپنے عمل کو تو سدھارو. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اگر جانور ہے، آپ نے خریدا، گم ہو گیا، لانے کی استطاعت ہے، طاقت ہے، لے آئیے. لانے کے بعد اگر وہ گم شدہ جانور آپ کو مل جاتا ہے تو دونوں کی قربانی کر دیجیے. اب یہاں پہ غریب اور امیر کی تمیز کی جاتی ہے کہ اگر غریب ہے تو دونوں کرے گا، امیر ہے تو ایک کرے گا. نہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت لے کر آئے اس میں اس کا کوئی ثبوت نہیں. غریب ہے، امیر ہے، دونوں کرے، اس میں کوئی تفریق نہیں. ایک گھر کی طرف سے ایک قربانی بھی کافی ہے، یا بڑے جانور کا ایک حصہ بھی کافی ہے. اگر کوئی زائد کرے منع نہیں ہے، کر سکتا ہے، افضل عمل ہے، خود بھی گوشت کھائے، دوسروں کو بھی گوشت کھلائے، لیکن تعداد دکھلانا مقصود نہ ہو.
कि लोगों में ज़रा नामवरी हो जाए। आजकल बहुत सारे लोगों का यही मामूल है, उनको ये नहीं है कि अल्लाह के पास नाम हो जाए, बस लोगों में मशहूर हो जाऊं। इसलिए आपने देखा होगा कुर्बानी के मौके पर बहुत सारे लोग बाज़ाब्ता तौर पर बकरे के साथ अपनी तस्वीर खिंचवा कर अखबार में दे दिए, फेसबुक पे डाल दिया, व्हाट्सएप पे डाल दिया। क्या है कि फलां चौधरी साहब ने इतने बकरे किए, फलां साहब ने इतने लाख का बकरा किया, फलां साहब ने ऐसा बकरा किया जिस पे अल्लाह और मोहम्मद लिखा हुआ। अल्लाह और मोहम्मद साल के 12 महीने इनको नजर नहीं आते। अल्लाह का हुक्म क्या है, मोहम्मद का हुक्म क्या है, साल के 12 महीने इनको नजर नहीं आते और बस कुर्बानी में ही देखो जी ये मीम है, ये हा है, फिर ये दूसरी मीम है, ये दाल है, गौर से दिखलाया जाए तो लोग भी कहता हाँ लग तो रहा है। क्या है, भीड़ लगती है ऐसे ऐसे बकरों के पास, भीड़ लगती है। जब बहुत भीड़ हो जाती है, मजलिस जमा हो जाती है, फिर बोली लगती है 50,000, 60,000, 1,00,000, 1.5 लाख, 2 लाख। अब जिसका जेब है उसने खरीदा, उसके बाद गुरु पोज देते हैं, क्या पूरी महफिल के साथ मजलिस के साथ फोटो खींचा जाता है कि हाँ फलां साहब ने ऐसा बकरा लिया जिस पे अल्लाह या मोहम्मद लिखा हुआ। बचिए ऐसे अमल से। इसी तरह आपको कुछ ऐसे बकरे भी मिल जाएंगे जिसके कुछ नाम रखे हुए होते हैं, वो भी किसके नाम, अस्तग़फिरुल्लाह मिन ज़ालिक, फिल्मी हीरो के नाम, फिल्मी हीरो के नाम पे बकरे हैं और उस बकरे की कीमत दुगनी और तिगनी होती है और उसको इंसान शौक से एक मुसलमान लाता है और उसको ज़बह करता है। बचिए ऐसे अमल से, रियाकारी दिखलावा का दरवाज़ा है ये। अल्लाह ने जितना आपको दिया है, जितना आपकी जेब में है, जाइए, बस बकरा अच्छा होना चाहिए, मोटा होना चाहिए, फरवा होना चाहिए, ऐब से पाक होना चाहिए, लाइए, दिल में इखलास रख के ज़बह कीजिए, अल्लाह के पास आप का मकसद पूरा हो गया। खुद भी गोश्त खाइए, दूसरों को भी गोश्त खिलाइए, गरीबों और मिस्कीनों का तो ख़ास ख्याल रखिए। लेकिन हम यहाँ ख्याल किसका रखते हैं, जिसके घर में 10 बकरे पहले ही कटे हैं। जो हमारा ख्याल रखता है हम उसके ख्याल रखते हैं। माशाल्लाह रान को चांदी के वरक में सजाकर, गोश्त को तश्त में सजाकर फलां ताया को दे आओ, फूफा को दे आओ, अंकल को दे आओ, फलां साहब को दे आओ, जिनके यहाँ पहले ही 5 बकरे कटे हैं। अब इधर से ये लेके जा रहा है, उधर से रिटर्न आ रहा है। इधर से एक आदमी लेकर के गया उसका खादिम, उधर से उसका खादिम लेकर के आया, बदला चल रहा है और बेचारा वहीं गरीब है, मिस्कीन है, लाचार है, मजबूर है, मोहताज है, फकीर है, ज़रूरतमंद है, वो तरसती हुई निगाहों से हमारे इस अमल को देख रहा है और अंदर अंदर एहसास कमतरी का शिकार हो रहा है कि हमारे पास नहीं है तो हमें देने वाला भी कोई नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपके माल में गरीबों का हक रखा है, जो आपके पड़ोस में गरीब है, फकीर है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपके माल में उसका हक रखा है, आप पर देना फर्ज है, ज़रूरी है, उसका ख्याल रखिए, वरना अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास आपकी पूछ। इसी तरह कुर्बानी के मौके पर एक ऐसा काम जो हम मुसलमान बिल्कुल धड़ल्ले से करते हैं और ज़रा भी डर नहीं होता, हालांकि वो काम हराम है, क्या है वो, वीडियो बनाना। गलियों में जानवर ज़बह हो रहे, खूब शोर शराबा हो रहा है, दूसरे गली वाले भी आ गए, तीसरे गली वाले भी आ गए, चौथे गली वाले भी आ गए, किसी और को मालूम हुआ वो भी आ गए और पूरा मजमा जमा हो गया। बीच में कुर्बानी का जानवर है, कसाब है, अब हर शख्स का मोबाइल खुला हुआ है और सब उसमें वीडियो बना रहा है, नीचे मर्द बना रहे, ऊपर खिड़की खोल के औरतें बना रहे। वीडियो बनाने के बाद इसको शेयर किया जाता है, फेसबुक पे भी डालते हैं, यूट्यूब पे भी डालते हैं। बचिए ऐसे अमल से। आपके इस तर्ज अमल से कुछ लोग तो यूं ही एतराज़ करते हैं और आपके इस अमल से और ज़्यादा आप अपने इस्लाम का मजाक बनाने के लिए ज़िम्मेदार आप हैं। एक तो वीडियो बनाना हराम है, ऊपर से आपने बनाया फिर उसको शेयर किया,
دیکھیے کمنٹ میں پڑھیے کیسی کیسی گالیاں لکھی ہوتی ہیں. وہ جانور جو تگڑے ہوتے ہیں قصاب کے ہاتھوں سے چھوٹ کر بھاگ جاتے ہیں, آدھا کٹا ہوا ہے, آدھا لگا ہوا ہے, خون گر رہا ہے, لوگ اس کی ویڈیو بنائی شیئر کر دیے, دھڑلے سے کوئی بات نہیں. اللہ سے ڈریے, آپ کے اس عمل کی وجہ سے اسلام پہ طنز ہو رہا ہے, اسلام کے اس حکم پہ اعتراض ہو رہا ہے, اللہ رب العالمین آپ کی گرفت کرے گا. تو ایسے عمل سے بچنا چاہیے, بچانا چاہیے. اسی طرح جو خاص چیز جس میں ہم مسلمانوں کا دھیان نہیں, صفائی کا ہم خیال نہیں رکھتے, ہمارا مذہب جس مذہب کے ہم ماننے والے ہیں اس میں تو کہا الطہور و شطر الایمان, صفائی آدھا ایمان ہے. ہمارے اور غیروں کے تہوار میں یہی فرق ہے کہ ہمارے تہوار میں ہمارے عمل سے کسی کو تکلیف نہیں ہوتی, اور غیروں کے تہوار میں شور شرابہ بھی ہوتا ہے, گندگی بھی ہوتی ہے, پٹاخے بھی چھوڑے جاتے ہیں, گانے اور باجے بھی لگتے ہیں. افسوس یہ چیز دھیرے دھیرے ہم اب ہمارے اندر بھی آ گئی. عید کے موقع پر, تہوار کے موقع پر, اور ابھی 15 اگست آنے والا ہے نا, آپ دیکھیے گا, اگر میری بات جھوٹ نکلے آپ دیکھیے گا, ہمارے نوجوان چھتوں پہ ڈی جے لگا کر کے, بڑے بڑے ساؤنڈ باکس لگا کر کے, اور آزادی والے وہ گانے لگائے جاتے ہیں, پتنگ بازی ہوتی ہے, اور ہر شخص خوش ہوتا ہے, میں جیت گیا, پتنگ کو کسی نے دوسرے کی کاٹ دی, اس نے کاٹ دی, آئی وان, میں جیت گیا, خوب شور شرابہ کر. یہ کیا ہے؟ یہ ہمارے پرکھوں نے اس دیش کو آزاد کرنے کے لیے قربانیاں دی ہیں, لیکن ہمارے پرکھوں نے ہمیں یہ درس نہیں دیا کہ تم یہ شور شرابہ کرو, ناچ کرو, گانا گاؤ. اس سے بچنا چاہیے. تہواروں میں خاص طور پہ ہم مسلمانوں کے گھروں میں ساؤنڈ باکس لگ رہا ہے, باجے بج رہے, اس کا دھیان رکھیے, صفائی کا دھیان رکھیے, ہمارے عمل سے کسی کو تکلیف نہ ہو. لوگ تو ویسے ہی اعتراض کر رہے ہیں, کیسے کتا ادھر کھینچ رہا ہے, ادھر کھینچ رہا ہے, سری پائے کی کھالیں یوں ہی پھینکی ہوئی ہے, پیٹے یوں ہی پھینکے ہوئے ہیں. اور کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اجی غیر مسلموں کے یہاں صفائی زیادہ ہوتی ہے, ان کے گلیوں ہوتی نہیں ہے, وہ لوگ رکھتے ہیں, ان کے یہاں ویسا انتظام ہوتا ہے, آپ لوگ اپنا انتظام بنائیے. صرف ہم یہ کہ وہاں آپ اپنا بھی تو عمل دیکھو. ہمارے تہواروں میں, غیروں کے تہواروں میں یہی فرق ہے کہ ہم سے کسی کو تکلیف نہیں ہوتی, غیروں سے تکلیف ہوتی ہے. اپنے طرز عمل سے ہم یہ ثابت کریں کہ جو لوگ اعتراض کرتے ہیں وہ غلط ہے, لیکن ہمارا طرز عمل ہم جتنا سنیں عمل اتنا ہی کم. تو ضرورت اس بات کی ہے, اس چیز کا خاص دھیان دیجئے کہ ہمارے کسی بھی عمل سے کسی کو تکلیف نہ ہو, اور اللہ رب العالمین نے قربانی میں جو مصلحت, جو حکمت رکھی ہے, جو مقصد رکھا ہے, اس مقصد کو حاصل کرنے کی آپ کوشش کیجئے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمارے قربانی کو اللہ رب العالمین قبول فرمائے, ہمارے اندر اخلاص اور الہیت پیدا فرمائے. جب تک زندہ رکھے اسلام پر زندہ رکھے, جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان بالخیر پہ ہو, وما علینا الا البلاغ.